بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں ہنی بک یوٹیوب چینل, میں ہوں مفتی بلال احمد قادری. بہت سارے لوگ مجھ سے ایک سوال کرتے ہیں کامن کہ مفتی صاحب, زندگی سے کبھی دکھ مصیبتیں پریشانیاں ختم بھی ہوں گی, ہم کیسے ان سے نکل سکتے ہیں؟ اور ایک مسئلے سے نکلتے ہیں دوسرا مسئلہ آ جاتا ہے, ایک پریشانی سے نکلتے ہیں دوسری پریشانی آ جاتی ہے, ایک دکھ سے نکلتے ہیں کوئی اور دکھ آ جاتا ہے. مجھ سے کوئی ایسا مسئلہ بتا لے کہ زندگی بھر کے لیے ہم تمام دکھوں سے پریشانیوں سے دور ہو جائیں. تو انشاءاللہ لذیذ ویڈیو کے اندر آج انتہائی آسان اور آزمودہ عمل لے کے آیا ہوں. سمجھ لیں کہ یہ خوشحال زندگی کے رازوں میں سے ایک راز ہے. اگر آپ نے یہ عمل زندگی کے اندر کرنا شروع کر دیا تو زندگی سے سارے دکھ, ساری مصیبتیں, ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی. کون سا عمل ہے انشاءاللہ آپ کے ویڈیو میں بتا رہا ہوں. ویڈیو مکمل دیکھیں اور اس کو ضرور شیئر کریں, بہت سارے لوگ اس حوالے سے پریشان ہیں. اور اگر چینل پہ نہیں ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں. انشاءاللہ العزیز چند دن بعد آپ کی زندگی خوشحال ہونے والی ہے. کیوں؟ کہ جو شخص اپنی زندگی کو دکھوں, پریشانیوں, مصیبتوں سے نکالنا چاہتے ہیں یا ایسا مسئلہ جو حل ہوتا ہوا نظر نہ آ رہا ہو, تو چند دن یہ آزمودہ عمل کر لیں. انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے حکم سے چند دن کے اندر تمام دکھوں, مصیبتوں, پریشانیوں سے آزاد ہو جائیں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. آپ نے صرف 21 مرتبہ پڑھنا, انتہائی آسان عمل ہے. صرف 21 مرتبہ آپ دن کے اندر پڑھیں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ کے ہر قسم کے مسائل ختم ہو جائیں گے. کیا پڑھنا ہے وہ آپ کے سامنے شیئر کر رہا ہوں. اب یہ ہر نماز کے ساتھ کے عمل ہیں, آپ نے یہ عمل کرنا ہے ہر نماز کے ساتھ. فرض نماز پڑھنی ہے اور اس کے بعد 21 مرتبہ یہ پڑھنی ہے. اب جیسے فجر ہے, صبح فجر کی نماز پڑھیں, فجر کی نماز کے بعد آپ نے یہ پڑھنا ہے ہو اللطیف الخبیر, 21 مرتبہ پڑھنا ہے. میرے خیال سے ایک منٹ لگ جائے گا لیکن بہت ہی پاورفل عمل ہے. بعد نماز ظہر ہو الحی القیوم, ٹھیک ہے, یہ بھی 21 مرتبہ, تمام 21 مرتبہ پڑھنا ہے. بعد نماز عصر والرحمن الرحیم, بعد نماز مغرب, مغرب کی نماز کے بعد هو العلی العظیم, اور بعد نماز عشاء والغفور الرحیم, ٹھیک ہے. اب دیکھ لیں 21 مرتبہ اگر آپ ابھی پڑھیں تو میرے خیال سے ایک منٹ میکسیمم لگے گا 21 مرتبہ پڑھنے میں. جیسے فرض پڑھ لیں آپ, فرض پڑھنے کے فوری بعد آپ نے یہ الفاظ پڑھنے ہیں ہر نماز کے ساتھ. یہ بہت سارے بزرگان دین سے منقول ہے اور بہت مجرب عمل ہے. آپ یہ شروع کریں گے تو اس کے فائدہ آپ کو ضرور نظر آئیں گے. تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ جو شخص بھی اپنی زندگی کے دکھوں سے, پریشانیوں سے, مصیبتوں سے پریشان ہے, انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ سب کو ان مشکلات سے, پریشانیوں سے نکالیں اور اللہ تعالیٰ سب کی غیبی مدد فرمائے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو, امید کرتے ہیں ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس کو لائک کریں, دوستوں باپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں. ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر. تب تک کے لیے اللہ حافظ.